الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم عندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. ولو مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر، بسم الله الرحمن الرحيم: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تمام قسم کی تعریفیں، حمد و ثنا کی بڑائی اور بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لائق اور دیوا ہے جو تمام جہانوں کا مربی روپانا تھا. درود و سلام نازل ہوں تمام پیارے صلوات و سلام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے نبی تاجدار مدینہ حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حضرات، میں نے سورت کی تلاوت کی ہے جسے سورہ نصر کہا جاتا ہے. آئیے سب سے پہلے اس کا ترجمہ سن لیں اور آج کے اس سیرت کے خطبے سے اس کا کیا تعلق ہے. اللہ نے فرمایا: اذا جاء نصر اللہ والفتح. اے نبی، جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور آپ لوگوں کو دیکھیں کہ وہ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں، تو آپ اللہ کی حمد، اس کی تسبیح اور اس کے ساتھ اللہ سے مغفرت طلب کیجیے. بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرنے والا بڑا مہربان ہے. محترم حضرات، یہ جو سورت میں نے پڑھی ہے جس کا ترجمہ آپ نے سنا، آج کے خطبے سے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. یہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا 62واں جمعہ کا خطبہ ہے. پچھلے جمعہ کے خطبے میں آپ حضرات نے غزوہ تبوک سے جو لوگ واپس آئے، تو اس کے بعد کچھ لوگ غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے، 3 صحابہ خصوصاً، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سلسلے میں آیت نازل کی کہ وہ کیوں، کس وجہ سے جنگ میں شریک نہیں ہوئے، اللہ نے کس طرح ان کی مغفرت فرمائی. آئیے آگے کے حالات کو ہم سمجھتے ہیں. مکہ فتح ہو گیا اور پھر اس کے بعد غزوہ تبوک جو سب سے آخری جنگ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جیت لیا. تو اب اسلام کے اندر لوگ جو در جو، فوج در فوج، گروہ در گروہ داخل ہونے لگے. وہ دور جو تھا سن 9 ہجری اور 10 ہجری کا، اس میں اسلام کے اندر لوگ بڑے زبردست طریقے سے داخل ہوئے. حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ
جب اسلام نیا نیا آیا ہم نے سنا تھا، چونکہ ہم مکہ کے باہر جو سڑک ہے شاہراہ جسے کہتے ہیں ہائی وے اس وقت کا زمانے کا، وہاں پر ایک چشمہ تھا، وہاں ہمارا قبیلہ رہتا تھا. ہم جانے آنے والے لوگوں سے پوچھتے تھے کہ ہم نے سنا ہے کہ کسی شخص نے نبی ہونے کا اعلان کیا تو کیا کہتا ہے. تو ہر قبیلہ مکہ جانے والا آنے والا ہم سے یہی کہتا کہ وہ نبی جو محمد کا نام اس کا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں. ان لوگوں کو اسی بات کی دعوت دیتا ہے. تو حضرت عمر بن سلمہ کہتے ہیں، چونکہ میں اس کو چھوٹا تھا، ہمارے باپ دادا سب اس سلسلے میں جانتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم اس وقت تک اسلام کے اندر داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ محمد جو اپنا نام کا دعویٰ کر رہا ہے کہ میں رسول ہوں وہ مکہ کو فتح نہ کر لے، اس وقت تک ہم اسلام کے اندر داخل نہیں ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جو آخری رسول آئے گا وہ مکہ کو فتح کرے گا. اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں سے مکہ فتح کرے گا. تو جب تک ہم اس نشانی کو نہیں دیکھ لیں گے کہ مکہ فتح ہو جائے تو اس وقت تک ہم اسلام قبول نہیں کرے گا. لیکن جب اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مکہ کو فتح فرمایا تو حضرت عمر بن سلمہ کہتے ہیں ہمارا پورا خاندان اسلام کے اندر داخل ہو گیا. تو لوگ فتح مکہ کی جو نشانی جو اللہ نے بیان کی، جس میں کہا گیا قرآن میں ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ، اے نبی ہم آپ کو فتح مکہ عطا کریں گے تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ لوگ اسلام میں جوق در جوق داخل ہو گئے. تو صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ اس کے نشانی کے ظاہر ہونے کے بعد کئی لوگ اسلام کے اندر داخل ہوتے چلے گئے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں جنگ کرنے کے لیے آئے تھے، مکہ فتح کرنے، اس وقت کتنی تھی فوج یاد ہے کسی کو؟ بھول گئے ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں لشکر لے کر کے آئے جنگ کرنے کے لیے، اس وقت مسلمانوں کی تعداد 10,000 تھی. مکہ فتح ہو گیا، اس کے بعد آخری جو جنگ ہوئی غزوہ تبوک، جس کا گزشتہ جمعہ میں نے دو جمعہ میں اس کا ذکر کیا ہے، اس میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ وہ بھی بول رہے ہو، 30,000. 30,000 کی تعداد تھی. یہ سب سے آخری جنگ ہے جو 9 ہجری میں لڑی گئی، پھر اس کے بعد آئندہ سال 10 ہجری تھی. تو اس 10 ہجری میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں حج کرنے کے لیے آئے تو اس وقت صحابہ کی تعداد کتنی تھی؟ 1,24,000. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ حجت الوداع کے موقع پر خطبہ دیا تو بڑی مشہور حدیث ہے کہ جب اللہ کے رسول نے خطبہ دیا تو 1,24,000 صحابہ موجود تھے، آپ نے ان کے سامنے خطبہ دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ 2 سالوں کے اندر لوگ کثرت کے ساتھ اسلام کے اندر داخل ہوئے. اس کی مثالیں خبیر غوث، حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے اس وقت وہ آئے تو لوگوں نے کہا کہ محمد کی بات کو نہ سننا، کان میں روئی ٹھوس دینا. انہوں نے جب اپنے کان میں سے روئی نکال دی، سنا کہ کیا کہتا ہے محمد، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے اندر داخل ہوئے. اسلام آپ نے قبول کر لیا اور کہا اللہ کے رسول اب میں جا کر کے اپنے خاندان کے اندر اسلام کی دعوت دوں گا. حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خاندان میں گئے، قبیلے دوست میں گئے، بڑی محنت کی، سوائے ان کے ماں اور باپ کے کوئی اسلام کے اندر داخل نہیں ہوا. 7 ہجری میں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول میں اتنی محنت کی، صرف 2 آدمی اسلام کے اندر داخل ہوئے، میرے باپ اور میری ماں، کوئی نہیں. تو اللہ کے رسول میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے قبیلے کے لیے بدعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ میرے قبیلے کو ہلاک کر دے، برباد کر دے، اس لیے کہ وہ اسلام کو قبول نہیں کر رہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت طفیل دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا کہا؟ فرمایا اللہم اہدی دوسن وقت بہا. اللہ کے رسول نے فرمایا اے عامر، اے طفیل دوسی، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، میں دعا نہیں کروں گا، میں دعا کرتا ہوں اللہم اہدی دوسن
اے اللہ قبیل دوس کو ہدایت نصیب فرما. اللہ کے رسول نے اپنی زبان مبارک سے اس قبیلے کے لیے دعا فرمائی, ہدایت کی, اللہ نے قبول فرما لی. اس کے بعد حضرت طفیل دوسی سے کہا کہ جاؤ اب اسلام کی دعوت دو, غیر مسلموں میں اسلام کو پیش کرو. تو حضرت طفیل دوسی پھر آئے اپنے قبیلے میں, اپنے گاؤں کے اندر اپنے پھر اسلام کی دعوت پیش کی. اور جب مکہ فتح ہوا تو جانتے ہیں کتنے لوگ اسلام کے اندر داخل ہوئے؟ اللہ اکبر, تقریباً 80 گھر اسلام کے اندر داخل ہوئے. تو یہ جو دور تھا اسلام کے عروج کا دور تھا, یہ جو 9-10 ہجری تھی, 2 سال, اس میں لوگ اسلام کے اندر جوب در جوب داخل ہونے لگے. پہلے کتنے؟ صرف 2 آدمی اسلام کے. لیکن جب پھر دوسری مرتبہ گئے تو اللہ نے 80 گھرانوں کو ان کے ذریعے ہدایت عطا فرمائی. پھر اس کے بعد ایک اور قبیلہ, قبیلے ثقیف, یہ وہ قبیلہ ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف کو گئے تھے تو انہوں نے پتھر مار مار کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھگا دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کیا کہا تھا؟ فرشتہ آیا, پہاڑوں کا دعا کیجئے, ہم گزارش کرتے ہیں, آپ ان کے لیے بدعا کیجئے, ہمیں حکم دیجئے, دو پہاڑوں کے درمیان میں ہم ان کو کچل دیں گے, دو چکیوں کے پاڑوں میں اس کو پیس دیں گے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس وقت؟ فرمایا اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ میں دعا کرتا ہوں تو اس قبیلے کو ہدایت نصیب فرما, اس لیے کہ لوگ مجھے نہیں جانتے. آپ نے دعا کیا فرمائی؟ اللہ اس قبیلے کو ہدایت نصیب فرما. اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما دی. اس میں سے ایک آدمی اس وقت اسلام قبول کیا تھا, وہ کون تھے؟ حضرت عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے اندر داخل ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کلمہ پڑھا. پھر آپ نے کہا اللہ کے رسول, میں اپنے قبیلے میں جا کر کے اسلام کی دعوت کو پیش کروں گا. چنانچہ عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ آئے اپنے قبیلے کے اندر, انہوں نے اسلام کی دعوت دی. وہ سمجھتے تھے کیونکہ میں سردار ہوں, میری بات کو لوگ مان لیں گے. لیکن جب اسلام کی دعوت انہوں نے پیش کی تو پورا قبیلہ الٹ پڑا اور حضرت عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ کو تیروں سے, پتھروں سے مار کر انہیں ہلاک کر دیا, ختم کر دیا گیا, شہید کر دیا گیا. جب مکہ فتح ہوا تو ان لوگوں کو خیال آیا, چونکہ اسلام بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے, اب ہو سکتا ہے کہ محمد ہم سے بھی بدلہ لے, ہمارے پاس بھی آئے. اس سے پہلے بہتر ہے کہ ہم لوگ بھی خود جا کر کے محمد سے کچھ معاہدہ کر لیں, کچھ لین دین کر کے آ جائیں تاکہ معاملہ ہمارا حل ہو جائے. چنانچہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 6 آدمی آئے, کہاں پر؟ مدینہ میں. کہا اللہ کے رسول, ہم آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہوئے, قبیلے ثقیف کے ہم لوگ ہیں, طائف سے ملا ہوا شہر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, حدیث میں آتا ہے وہ سب کے سب غیر مسلم تھے, اللہ کے رسول نے مدینہ کے اندر ایک کونے کے اندر حجرہ ڈال دیا, جیسے ہم اعتکاف میں بیٹھتے ہیں رمضان میں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے کونے میں حجرہ ڈال دیا, پردہ ڈال دیا, اور ان سے کہا کہ تم یہاں رہو, کھاؤ پیو, اگر تمہارے معبودوں کی پرستش بھی کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو, تمہارے اوپر کوئی ضروری ستم نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم بات لوگ اعتراض کرتے ہیں, ارے وہ ہندو ہمارے مسجد میں آ گیا, وہ کرسچن ہمارے مسجد میں آ گیا, کیسے آ سکتا ہے, یہ غلط نظریہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ثبوت مل رہا ہے کہ اگر کوئی غیر مسلم مسجد میں آ کر بھی رہنا چاہتا ہے تو اسے روکنے کی اجازت نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خیمہ مار دیا مسجد نبوی میں اور کہا کہ تم یہاں پر رہو, کھاؤ پیو, اگر تم اپنے معبودوں کی پرستش بھی کرنا چاہتے ہو تو تمہارے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی حکمت تھی, وہ لوگ کچھ دن تک رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عبادت کے طریقے کو, وضو کے طریقے کو, صحابہ کے نمازوں کو, صحابہ کے اٹھنے اور بیٹھنے کو دیکھتے رہے, اسلام سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہے. جب جانے کا وقت آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ اللہ کے رسول, ہم اسلام سے بڑے متاثر ہیں, ہم اسلام کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں, لیکن کچھ ہمارے شرائط ہیں, اگر آپ ان شرائط کو قبول کر لیں گے تو ہم اسلام میں داخل ہونے کے لیے تیار ہیں. شرائط کیا ہیں؟ وہ کہا اللہ کے رسول, ہمیں زنا کی اجازت دے دی جائے,
ہمیں شراب پینے کی اجازت دے دی جائے، ہمیں سود کی اجازت دے دی جائے، اور ہم نماز نہیں پڑھیں گے پانچ وقت کی، اس کی بھی ہمیں چھٹی دے دی جائے، اور جتنے بت ہیں قبیل سقیف کے اندر ان سب کو توڑ دے، لیکن ایک جو بڑا بت ہے جسے لات کہتے ہیں، بہت بڑا بت تھا، اس ایک بت کو چھوڑ دیا جائے، بس ہماری اتنی گزارش ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کیا، کہا کہ یہ تمام چیزیں اسلام میں کرنا ضروری ہے، جب تک تم نماز نہیں پڑھو گے، بت پرستی کو ختم نہیں کرو گے، شراب کو، جوئے کو، سب چیزوں کو نہیں چھوڑو گے، اس وقت تک تم مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اگر اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہو تو ان تمام چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا۔ تو ان لوگوں نے مشورہ کیا کہ سب کے سب اسلام کے اندر داخل ہو گئے۔ اب ان لوگوں نے کہا اللہ کے رسول ہم وہاں جاتے ہیں اپنے قبیلے کے پاس، اب چونکہ قبیلے کے لوگوں نے ہمیں بھیجا ہے تو ہم جا کر کے وہاں بھی اس سے مشورہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ تو یہ چھ آدمی واپس آئے، اس میں حضرت عثمان بن ابی عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، تو انہوں نے جا کر کے اپنے قبیلے کے لوگوں سے کہا، اپنی اسلام کے قبول کرنے کی بات انہوں نے سامنے نہیں پیش کی، قبیلے کے سامنے چھپائے رکھا کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے آئے ہیں، اللہ کے رسول نے ہمارے اوپر شرط رکھی ہے کہ اگر ہم زناکاری، شراب خوری، سود خوری اور یہ لات کی پرستش جب تک نہیں چھوڑیں گے، اس وقت تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے جنگ کرتے رہیں گے۔ کیا تم جنگ کرنا چاہتے ہو یا ان تمام چیزوں کو چھوڑنا چاہتے ہو؟ تو تمام قبیلے کے لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا اور آخر کہا کہ ہم جنگ کرنا نہیں چاہتے، اس لیے کہ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم سب اسلام کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں۔ چنانچہ پورے قبیلے ثقیف کے لوگ اسلام کے اندر داخل ہو گئے۔ تو میں آج کے خطبے میں بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے نبی سے جو وعدہ کیا تھا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک ہم آپ کو فتح مبین عطا کریں گے، یعنی مکہ کو فتح کرائیں گے، اور جب مکہ فتح ہوگا، ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، تو اسلام کے اندر لوگ جو در جو داخل ہوتے رہیں گے۔ تو یہ مثالیں ہیں کہ مکہ فتح ہونے کے بعد کس طرح غیر مسلم اسلام کے اندر داخل ہوتے چلے گئے۔ یہ بھی قبیلہ، کتنے قبیلے، اب میں تفصیل بتاؤں گا تو صرف تفصیل کے لیے دو جمعہ لگ جائے، اس لیے میں نے بڑے اختصار کے ساتھ دو تین قبیلوں کا یہاں میں ذکر کر رہا ہوں۔ پورا قبیلہ اسلام کے اندر داخل ہو گیا۔ اس کے بعد ایک اور آخری مثال، قبیلے نجران، نجران ایک گاؤں کا نام ہے جہاں پورے عیسائی مذہب کے لوگ رہتے تھے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ اسلام بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، مکہ فتح ہو چکا ہے، تو انہوں نے سوچا کہ چلو ہم کیا کریں، مشورہ کرتے ہیں۔ مشورہ کیا، کیا ہم محمد سے جنگ کریں؟ تو ہم دیکھ رہے ہیں بڑی بڑی طاقتیں محمد کے سامنے ریزہ ریزہ ہو جا رہی ہیں، گھٹنے ٹیک رہی ہیں۔ ایسے وقت میں ہمارا ایک چھوٹا سا نجران قبیلہ محمد سے کیا لڑ سکتا ہے؟ لہذا انہوں نے کیا کیا، ایک کام کرتے ہیں، اللہ کے رسول سے ہم مناظرہ کرتے ہیں، مناظرہ کہتے ہیں ڈیبیٹ کرنے کو، یعنی بحث، تو انہوں نے یہ پیش کیا تو ہم نے یہ پیش کیا، انہوں نے یہ دلیل دی تو ہم نے یہ دلیل دیا۔ تو یہ عیسائی مذہب کے لوگ تقریباً 60 کے قریب عیسائی بڑے بڑے پاسٹر، بڑے بڑے فادر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، لڑنے کے لیے نہیں، مناظرہ کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیسے آنا ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، آپ نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں، اسلام کی بات کر رہے ہیں، ہم آپ سے مناظرہ کرنے کے لیے آئے ہوئے۔ کہا ٹھیک ہے، کیا پیش کرنا چاہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارا سوال کا ایک جواب دیجئے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، آپ کیا کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں؟ ہم تو کہتے ہیں عیسیٰ وقالت النصارى المسیح اللہ، ہمارا عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ گروہ کہتا ہے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی خدا ہے، اللہ بھی خدا ہے، ان کی عیسیٰ علیہ السلام کی جو ماں مریم ہے وہ بھی خدا ہے۔ تو اس طرح سے کئی قبیلے، کئی اختلافات عیسائیوں کے اندر موجود ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، اب آپ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بیٹھے ہوئے تھے، چونکہ اللہ نے فرمایا
اللہ کے نبی کے بارے میں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, ہمارا نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا, جو کچھ کہتا ہے وہی کے ذریعے سے اللہ کی طرف سے حکم نازل ہوتا ہے تو کہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا جواب معلوم نہیں تھا, اللہ نے آیت نازل فرما دی, حضرت جبرائیل علیہ السلام والسلام کا نزول ہوتا ہے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے رسول سے کہا اے نبی کہہ دیجئے ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون, کہا عیسیٰ کی مثال ہمارے نزدیک ویسی ہی ہے اللہ کے نزدیک جیسے آدم کی مثال ہے. اللہ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا اور کہا کن ہو جا, حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہو گئے. ایسے ہی اللہ رب العالمین نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا ہے, اللہ نے کہا ہو جا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے. ہمارا یہ عقیدہ ہے وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں, اللہ نے ان کو اپنی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بنا کر اللہ نے ان کو پیدا کیا, صرف اتنا کہا کن ہو جا وہ پیدا ہو گئے. عیسائیوں نے ماننے سے انکار کر دیا کہ نہیں ہم عیسیٰ کو اپنا خدا ہی مانیں گے, اللہ کا بیٹا ہی مانیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں ایک دن کی تمہیں مہلت دیتا ہوں, کل آ کر کے سوچ کر کے بتانا. تو نجران کے عیسائی اٹھ کر چلے گئے, دوسرے دن صبح ہوئی پھر آئے, اللہ کے رسول نے کہا کہ میں نے جو جواب دیا تھا کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بندہ مانتے ہیں اور اللہ کا ایک رسول مانتے ہیں اور اللہ کے حکم سے وہ پیدا ہوئے ہیں, اب تم کیا کہتے ہو؟ تو دوسرے دن بھی عیسائیوں نے کہا کہ نہیں ہم اللہ کے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں, اس کے سوا کچھ نہیں. اپنے عقیدے سے وہ ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوئے تھے. اللہ نے پھر قرآن مجید کے اندر آیت نازل فرما دی, سورہ آل عمران کے اندر اللہ نے فرمایا فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. اللہ نے آیت نازل فرما دی, عیسائی بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا اے عیسائیو اگر میری بات نہیں مانتے ہو تو چلو پھر مباحثے کے لیے تیار ہو جاؤ. کیا کہا؟ مباحثے کے لیے تیار ہو جاؤ. مباحثہ کسے کہتے ہیں؟ مباحثہ کہتے ہیں سامنے والا گروہ اور ہمارا گروہ, دو گروہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ میدان میں جمع ہوں گے اور اللہ سے دعا کریں گے ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین, اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اللہ اس کے اوپر لعنت نازل فرما اسے برباد کر دے, جو بھی جھوٹا ہوگا اللہ کی لعنت نازل ہوگی وہ برباد ہو جائے گا. اللہ نے آیت نازل فرما دی فقل تعالوا, اے نبی ان سے کہیے آؤ میرے سامنے, ندعو ابناءنا وابناءکم, میں اپنے بچوں کو لا لیتا ہوں, اپنی عورتوں کو لا لیتا ہوں اور میں خود بھی میدان میں آ جاتا ہوں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن حسین حضرت علی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میدان میں آ گئے اور فرمایا چلو تم بھی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ میدان میں آ جاؤ, ہم اللہ سے لعنت طلب کرتے ہیں کہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اللہ اسے برباد کر دے. اب عیسائیوں کے پسینے چھوٹ گئے, کہا لوگوں نے کیا کیا جائے؟ تو نجران کے عیسائیوں نے مشورہ کیا کہ دیکھو یہ محمد جو ہے اللہ کا سچا رسول ہے, محمد اللہ کا سچا رسول ہے, اگر ہم نے اس سے مباحثہ کیا تو قسم خدا کہ ہم میں سے کوئی نجران کو واپس نہیں جائے گا, سب ہلاک ہو جائے گا. بہتر یہ ہے کہ محمد سے کچھ معاہدہ کر لو, کچھ صلح کر لو. چنانچہ انہوں نے اللہ کے رسول سے کہا اللہ کے رسول ہم اسلام بھی قبول نہیں کریں گے اور آپ سے مباحثہ بھی نہیں کریں گے. ہم جانتے تھے کہ اللہ کے سچے رسول ہیں. کیا کیا؟ ہم کچھ سالانہ آپ کو جزیہ دے دیتے ہیں, ٹیکس دے دیتے ہیں, آپ ہمیں چھوڑ دیں. صلح ہوئی جس میں لکھا گیا کہ ہر سال مدینہ کے مسلمانوں کو 2000 جوڑے سلوا کر دیے جائیں. الگ الگ طریقے سے معاہدہ ہوتا تھا. تو اس وقت یہ معاہدہ ہوا, نجران کے عیسائیوں نے کہا کہ ہم ہر سال 2000 جوڑے اور ہر جوڑے کے ساتھ 40 درہم چاندی کے سکے, ایک ایک جوڑے کے ساتھ 40-40 درہم چاندی کے سکے رکھ کر کے ہم دیں گے. یہ معاہدہ ہو گیا تو عیسائی چلے گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ ہمارے پاس, کیونکہ اتنی بڑی رقم اتنے بڑے جوڑے,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کوئی امانت دار آدمی کو بھیجیے جو امانت کے ساتھ آپ تک مال کو پہنچا سکے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا ابو عبیدہ کہاں ہیں؟ تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ آئے تو آپ نے فرمایا یہ میری امت کا امین ہے. آپ نے لقب دیا حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, فرمایا یہ میری امت کا امین ہے, میری امت کا امانت دار ہے, میں اس آدمی کو بھیجتا ہوں, جاؤ اپنی امانتوں کو اس کے حوالے کر دو. جب یہ لوگ گئے تو اس میں سے دو آدمی عیسائی اسلام کو انہوں نے قبول کر لیا. پھر اس کے بعد پورا کا پورا قبیلہ نجران اسلام کے اندر داخل ہو گیا. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں, پہلے جب اللہ کے رسول مکہ آئے 10,000 کا لشکر تھا, جب مکہ فتح ہو گیا غزوہ تبوک بھی 30,000 کا لشکر یعنی 20,000 کی تعداد میں لوگ بڑھ گئے, اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری میں حجت الوداع کے موقع پر حج پر گئے تو اس وقت 124,000 صحابہ اتنے لوگ اسلام کے اندر داخل ہو گئے. تو یہ اسلام کے عروج کا دور تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے دور سے ہمیں ملتا ہے. محترم حضرات, آخری دو باتیں ہیں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ لوگ جوش درجو اسلام کے اندر داخل ہو رہے ہیں, اللہ نے آیت اس وقت نازل فرما دی ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ. اے اللہ کے رسول, جب لوگ اسلام کے اندر جوش درجو داخل ہو جائیں تو آپ کیا کریں گے؟ اللہ کا شکر ادا کریں گے. فسبح بحمد ربک, اللہ کی حمد کو, ان کی تسبیح کو, اور اللہ سے استغفار طلب کریں گے آپ. اسی لیے جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے بیٹھتے ہمیشہ اللہ سے استغفار طلب کرتے رہتے. لمبی چوڑی تفصیل ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 ہجری کے اندر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ, چونکہ اس وقت حج کا دورہ گیا تو آپ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور کہا جاؤ مسلمانوں کا لشکر لے کر کے, مسلمانوں کا قافلہ لے کر کے, اور ان کے ساتھ تم حج کرنا, اور ان تمام قبیلے کے قافلے کے امیر تم ہو گئے. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی ہزار صحابہ کو لے کر آپ حج کرنے کے لیے مکہ آئے. ان کے پہنچنے والے ہی تھے, اللہ نے کچھ آیتیں احکامات نازل فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو ایک اور پیغام دے کر کے بھیجا پیچھے, جاؤ علی اس پیغام کو حجت الوداع میں یعنی حج کے موقع پر جو خطبہ دیا جاتا ہے اس خطبے کے اندر اس اعلان کو اعلان کر دینا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج پر آئے اور جب قربانی کا دن تھا اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا. اللہ نے جو آیت نازل فرمائی تھی اس میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو سنو, انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. اللہ نے فرمایا ایمان والو سن لو, مشرک جو ہیں وہ نجس ہیں, ناپاک ہیں, آج کے بعد سے وہ مسجد حرام میں نہیں آئیں گے. یہ حکم نازل کرنے کے لیے, یہ حکم سنانے کے لیے اللہ رب العالمین نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو پیغام دے کر کے بھیجا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اعلان کرتے ہیں آج کے بعد سے کوئی مشرک کعبۃ اللہ میں داخل نہیں ہوگا. آج اسی حکم کی وجہ سے کوئی بھی مشرک کسی بھی غیر مسلم کو کعبۃ اللہ میں قدم رکھنے کی اجازت نہیں ہے. ہے کسی کی مجال کہ وہ کعبۃ اللہ میں داخل ہو سکے؟ کسی بھی مشرک کے لیے, کافر کے لیے حکم نہیں ہے کہ وہ کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے حرام کر دیا. اور پھر دوسرا اعلان یہ ہوا کہ اے مشرکین کے لوگوں سن لو, تمہیں 4 مہینے تک حکم ہے, اجازت ہے, 4 مہینے تک مکہ میں رہو گے, اب اس کے بعد مکہ سے تم نکل جاؤ گے. مکہ میں کعبۃ اللہ میں داخل ہونا یہ تو تمہارے لیے اب حرام ہے. دوسرا 4 مہینے تک تمہیں رخصت ہے, مکہ کے اطراف میں گھوم پھر سکتے ہو, 4 مہینوں کے بعد مکہ کے اطراف میں بھی نہیں دکھو گے. اور نمبر 3, کوئی بھی آج کے بعد سے ننگا ہو کر کے طواف نہیں کرے گا, اس لیے کہ مشرکین مکہ ننگا ہو کر کے طواف کرتے تھے. اللہ نے اس پر بھی پابندی لگا دی. اسی سال آخری واقعہ بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. اسی سال جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ حج پر گئے تھے, عبداللہ ابن ابی جو منافقوں کا سردار تھا
تو 20 دن تک بیمار رہا. اس کے اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کی عیادت کرنے کے لیے اس کے گھر پر جایا کرتے تھے, حالانکہ وہ اللہ کے نبی کا سخت دشمن تھا. اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عیادت کی, اور جب 20 دن کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تو عبداللہ ابن عبید کا بیٹا عبداللہ دوڑتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہتا ہے, اللہ کے رسول میں جانتا ہوں کہ میرا باپ منافق تھا, میرا باپ آپ کا کٹر دشمن تھا, میرے باپ نے آپ کو بڑی تکلیفیں پہنچائی ہیں, لیکن اللہ کے رسول پھر بھی اس کے باوجود میں آپ سے درخواست کرتا ہوں. کیا درخواست ہے؟ درخواست یہ ہے کہ آپ نے اب جو کرتا پہن رکھا ہے, اللہ کے رسول مہربانی فرما کر یہ کرتا آپ مجھ کو دے دیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, عبداللہ لے کر کے کیا کرو گے؟ کہا, اللہ کے رسول میں اپنے باپ کو اسی کرتے میں دفنا دوں گا, میں کفن نہیں پہناؤں گا اپنے باپ کو, تمہارا جو کرتا ہے اسی کرتے کے اندر اس کو دفنا دوں گا. کیوں؟ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے, عذاب کا جو خبر کا عذاب ہے وہ خبر کا عذاب اس سے دور ہو جائے آپ کے جھبے کی برکت کی وجہ سے. اللہ کے رسول آپ مجھے اپنا جھبا دے دیں. اللہ کے رسول نے کہا, اگر میرا جھبا تجھے دینے سے تیرے باپ کی مغفرت ہو سکتی ہے, محمد کے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جھبا اتارا, حضرت عبداللہ بن عبید کو دے دیا, جاؤ لے کر کے جاؤ. کفن دفن تیار ہو گیا, جنازے کی نماز پڑھانی تھی, پھر دوڑتا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہتا ہے, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, کہتے ہیں, اللہ کے رسول میرا باپ واقعی میں آپ کا دشمن تھا, اللہ کے رسول آپ نے کرتا تو دے دیا ہے, میری ایک اور درخواست ہے. کہا, درخواست کیا ہے؟ کہا, درخواست یہ ہے کہ آپ میرے باپ کی جنازے کی نماز پڑھا دیں. عبداللہ ابن عبید جو آپ کا کٹر دشمن ہے, اللہ کے رسول میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں, آپ جنازے کی نماز پڑھا دیں. ہو سکتا ہے کہ آپ میرے باپ کی جنازے کی نماز پڑھا دیں گے, ہو سکتا ہے اللہ اس کی مغفرت فرما دے. اللہ کے رسول جنازے کی نماز پڑھا دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کھڑے ہو گئے, دار آگے بڑھ رہے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پکڑ لیا. اللہ کے رسول کسی جنازے کی نماز پڑھا رہے ہیں؟ اس آدمی کی جس نے آپ کے اوپر الزامات لگائے, آپ کے بیوی پر الزام لگایا, جس نے زندگی بھر آپ کی مخالفت کی, جو زندگی بھر آپ کو گالیاں دیتا رہا, آپ کا کٹر دشمن, آپ اس کی جنازے کی نماز پڑھائیں گے؟ اللہ کے رسول ہرگز ہمیں پسند نہیں ہے کہ آپ جو اس کی جنازے کی نماز پڑھائیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, عمر اگر میرے جنازہ پڑھانے سے اس کی مغفرت ہو سکتی ہے, محمد کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول کا مقصد تھا کہ ایک ایک امتی کو آپ جہنم سے دور کرنے کی کوشش کرتے تھے, ایک آدمی بھی اگر جہنم سے بچ جائے محمد کے لیے یہی کامیابی ہے. اللہ کے رسول نے حضرت عمر کی درخواست کو رد کیا, دشمن کا جنازہ تھا اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے بڑھے, اللہ نے آیت نازل فرمائی, اللہ اکبر, ولا تصلی علی احد منہم ولا تقم علی قبری. اے نبی, آپ کے لیے اجازت نہیں ہے کہ آپ اس منافق کی جنازے کی نماز پڑھائیں. ہو سکتا ہے کہ آپ اس دشمن کو معاف کر دیں, لیکن آپ کا رب آپ کے دشمن کو معاف نہیں کرے گا. استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. اے نبی, آپ اس آدمی کے اوپر ایک نہیں 70 مرتبہ بھی جنازے کی نماز پڑھیں گے, اللہ تب بھی اس کی مغفرت نہیں فرمائے گا. اللہ اکبر. آیت نازل ہونا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے, فرمایا, اللہ نے مجھے جنازے کی نماز پڑھانے سے روک دیا ہے, قسم خدا کی اگر 70 پر ایک مرتبہ یا 80 مرتبہ پڑھانے سے اس کی جنازے کی نماز مغفرت ہو سکتی تھی تو میں 80 مرتبہ بھی اس کے لیے نماز پڑھ کر اس کی مغفرت کرواتا, لیکن اللہ نے اس کے توبہ کے دروازوں کو بند کر دیا ہے. اللہ اکبر. تو یہ تھا کچھ معاملات جو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملتا ہے. انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ میں زندگی باقی رہی تو انشاءاللہ العزیز آئندہ کے خطبات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو, چونکہ اسلام پوری طرح سے آ چکا تھا, اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا جسے حجت الوداع کہا جاتا ہے, آپ نے ایک ہی زندگی میں حج کیا, انشاءاللہ اس کی تمام تفصیلات آئندہ کے خطبات میں رہیں گی. بس کچھ ہی خطبات سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے باقی رہ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان خطبات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک برحمن رب حلیم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر بالنصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أولى وأتم وأعظم وأكبر